रिपोर्टेडली ये कहा जा रहा है कि तकरीबन 20 किलो के करीब जो बुशरा बीवी का वजन वो कम हो गया। 22-22 घंटे आपको बंद रखा जाता है, भांजा उसका अंदर है, बहनें उसकी दरबदर है। इसके के लिए इमरान खान ये बर्दाश्त कर रहा है। कौन है जिसकी वजह से इमरान खान ये बर्दाश्त कर रहा है? वो है पाकिस्तान की अवाम। अब केपीके से खबरें आई जी कि सुहेल अफरीदी के साथ कुछ अरकान नाराज हो गए। उन्होंने एक खत लिखा है। नाराज अरकान का जो खत है उनके वो बिल्कुल जायज़ है। उन्होंने कहा जी कि इमरान खान की रिहाई के लिए तहरीक चलाई जाए। ये चाह रहे हैं, एस्टेब्लिशमेंट चाह रही है कि हर तरफ से पीटीआई को जकड़ दिया जाए। ये वो यूरोपियन यूनियन है कि जो कहता है कि अगर हमने ये अपनी ही बनाई हुई रिपोर्ट अगर हमने पब्लिश कर दी तो पाकिस्तान की जो मौजूदा हुकूमत है, जो चोरी शुदा वोटों से हुकूमत बनी है, उनसे हमारे ताल्लुक खराब हो जाएगा। जी अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं नज़र अब्बास लंदन से। 2 जून 2026 और सोमवार का दिन। आज फिर वही दिन कि बुशरा बीबी की फैमिली की, इमरान खान साहब की फैमिली की मुलाकातों का दिन, फैमिली के साथ मुलाकात का दिन है और उम्मीद यही की जाती है। अच्छा, ये एक ऐसी उम्मीद है जी पुट्ठे काम तो हो रही है कि कोई चांस नहीं है मुलाकात का, यहाँ पे मुलाकात वगैरह कोई होने का चांस नहीं है। लेकिन बुशरा बीबी के बारे में जो खबरें हैं वो कोई अच्छी नहीं है। मुर्तज़ा हुसैन है ड्रॉप साइड न्यूज़ के, उन्होंने एक ट्वीट की है। उस ट्वीट में वो बता रहे हैं कि जो उनके ख़ानदान से मुलाकात नहीं की जा रही, बुशरा बीबी की मुलाकातें भी बंद हैं। उनकी एक आँख का जो है वो नुकसान हो चुका हुआ, आँख उनकी ख़राब है बहुत ज़्यादा और उनका तकरीबन रिपोर्टेडली ये कहा जा रहा है कि तकरीबन 20 किलो के करीब जो बुशरा बीबी का वज़न वो कम हो गया। अब आप देखें इमरान खान साहब की कितनी किस किस्म की एफिलिएशंस हैं उनके साथ। इमरान खान साहब किस कर्ब से गुज़र रहे हैं, किस अज़ियत से गुज़र रहे हैं, उसको बयान करना जो है वो मुश्किल है। ये बात करते हुए यकीन कीजिए कि समझ नहीं आती है कि बंदा किस तरह बात करे कि एक शख्स जो अज़ियत उठा रहा है, उस अज़ियत का लेवल देखें। एक तो वहाँ पे जिस्मानी तौर पे वहाँ पे गर्मी, 50 के करीब वहाँ पे टेम्परेचर, बाहर आप कहीं जा नहीं सकते, आइसोलेशन में आपको रखा गया, 22-22 घंटे आपको बंद रखा जाता है। एक्सरसाइज़, वॉक, पढ़ाई, किताबें सब आपकी बंद है, अखबार आपका बंद है, टीवी आपका बंद है, ये सारा कुछ आपका बंद है, आपको एक कमरे में बंद कर दिया गया है, छोटे से कमरे में। ये तो एक जिस्मानी तकलीफ है। उसके बाद ज़हनी तकलीफ देखें उसको क्या है कि उसको घूमने-फिरने की आज़ादी नहीं है, साफ़ पानी की आज़ादी नहीं है, किसी से बात करने की आज़ादी नहीं है, उसकी हत्ता कि उसी जेल में उसकी बीवी है, उसकी आज़ादी नहीं है, अपने बच्चों से उसकी मुलाकात नहीं है और 2 साल होने को आ रहे हैं और वो बंदा किसी भी किस्म उसका भांजा उसका अंदर है, बहनें उसकी दरबदर हैं, ये तमाम चीज़ें और फिर वो अपने अपने सामने देखता है अपनी बीवी की आँख खराब होते हुए, फिर उसकी अपनी आँख खराब होती है, फिर उसकी बीवी की आँख खराब होती है, अपनी बीवी को वो कमज़ोर होता हुआ देखता है, वो एक देख रहा है कि वो म जिस्मानी तौर पे ख़त्म होती जा रही है, तमाम चीज़ें बर्दाश्त कर रहा है, किसके लिए? किसके के लिए इमरान खान ये बर्दाश्त कर रहा है? कौन है जिसकी वजह से इमरान खान ये बर्दाश्त कर रहा है? वो है पाकिस्तान की अवाम। पाकिस्तान की अवाम के लिए बर्दाश्त कर रहा है। ये कोई छोटी चीज़ नहीं है, ये कोई मज़ाक नहीं है। मुझे कल एक दोस्त ने कहा जी कि मुस्लिम लीग नून जो है वो बड़ी तेज़ी से अपना काम करती जा रही है और अपने आप में वो पॉपुलर होती जा रही है और उसने बड़ी ग्राउंड गेन की है। फिर हमने वीडियो देखी कि जी वो गिलगित-बल्तिस्तान में इंटरव्यूज़ हो रहे हैं, उनको बताया जा रहा है जी कि मुस्लिम लीग नून जो है वो बड़ी पॉपुलर है वहाँ पे। मैं ये सोच रहा था कि किस कौम के लिए इमरान खान कुर्बानियाँ दे रहा है? हबीब अकरम साहब ने अब वो जितने भी चलाए हैं, ज़ाहिर है हबीब अकरम साहब बेशुमार लोगों को मिले होंगे, तो उन्होंने कुछ सैंपल चलाए होंगे जो सिलेक्टिव थे, जो टीवी पे चले, वो ज़ाहिर है सिलेक्टिव होते हैं। जब ये चीज़ें बनती होती हैं, चीज़ें होती हैं, प्रोपेगेंडा मुहिम चल रही होती है, हबीब अकरम साहब में शक नहीं कर रहा, लेकिन मैं उनके जो भी उनकी सूरत-ए-हाल है, मैं उसको उसमें हो सकता है उनको बंदे ही ऐसे मिले। मुझे कई दफ़ा होता है सिर्फ़ ऐसे बंदे मिलते हैं जो सिर्फ़ सपोर्ट कर रहे होते हैं, एक ख़ास पॉइंट ऑफ व्यू के ऊपर। कई दफ़ा ऐसे होते हैं कि सारे-सारे उसके अपोज़िट मिलते हैं। तो मैं उसके ऊपर नहीं जाऊँगा, लेकिन मैं अपने दोस्त की बात के ऊपर कहूँगा कि वो ये कह रहे थे कि जी मुस्लिम लीग नून जो है वहाँ केपीके में बड़ी पॉपुलर होती जा रही है। पंजाब में साफ-सुथरा आपने जो पंजाब बनाया है, वो बड़ा साफ-सुथरा हो गया हुआ है। अब इमरान खान को मर जाना चाहिए। इमरान खान के बीवी-बच्चों को मर जाना चाहिए। इमरान खान खत्म हो जाना चाहिए क्योंकि ये पाकिस्तान की अवाम जो है वो इस चीज़ को एक्सेप्ट कर चुकी है, जो कि मेरा दिल नहीं मानता। मेरा ज़हन कबूल करने को तैयार नहीं कि पाकिस्तान की अवाम इतनी बेगैरत हो सकती है कि एक लीडर उसके लिए इतनी बड़ी कुर्बानी दे रहा है, इतनी बड़ी कुर्बानी दे रहा है जिसकी कि दुनिया में आने वाले दिनों में मिसाल नहीं होगी। उस लीडर के लिए हमारे ये जज़्बात हैं, हमारी ये चीज़ें हैं कि हमें उसका वो एहसास नहीं है। अभी यहाँ पे मैंने कल सिद्दीक जान साहब की मैसेज सर से बात करते हुए मैंने वीडियो देखी जिसमें उन्होंने बड़ा क्रिटिसाइज़ किया है, जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी में हो रहे हैं, तो मैं ओवरसीज़ में रहता हूँ। यहाँ पे बहुत ज़्यादा गड़बड़ हो रही है।
اور مجھے دکھ ہو رہا ہے ان لوگوں پہ. میں ہمیشہ سے یہ بلیو کرتا ہوں سارے عمران خان سے بہت پیار کرتے ہیں، اپنا اپنا سٹائل جانے کا، لیکن یہ کوئی سٹائل نہیں ہے عمران خان سے محبت کا کہ آپ یزید سے بھی دوستی ہو اور حسین سے بھی آپ پیار کا اظہار کریں. یہ پاسبل نہیں ہے. یہ مکافہ یہ کیا کہنا چاہیے، آپ نے ہر بندے نے اپنی اپنی کپڑے جانا ہے، اپنا اپنا ساتھ دینا. بہرحال بات کہیں اور جا رہی ہے. تو میں یہ سوچ رہا تھا کہ عمران خان کس قوم کے لیے قربانی دے رہا ہے. یہ اس قوم کے لیے عمران خان قربانی دے رہا ہے. عمران خان کیوں نہیں باہر نکل آتا؟ عمران خان کیوں چھوڑ نہیں دیتا اس قوم کو؟ کیوں اس کو اتنا یقین ہے اس قوم کے اوپر؟ کیوں اس کو یقین، کیوں اتنا بھروسہ ہے اس کے اوپر؟ یہ قربانی بہت بڑی قربانی ہے عمران خان دے رہا. آپ یقین کریں بہت بڑی قربانی عمران خان دے رہا. مجھے سمجھ نہیں آتی، میرے پاس لفظ نہیں ہے میں اپنی فیلنگ کا اظہار کر سکوں، جس بات کا اظہار کروں. لیکن بڑے دکھ اور افسوس کا مقام ہے کہ آج کا دن بھی ویسے ہی گزر جائے گا کہ ان کا ملاقات جو ہے نا ان کی عمران خان صاحب کی نہیں ہوگی. اور اتنی دکھ اور تکلیف کے بعد جو باہر جو معاملات ہو رہے ہیں جو ارد گرد، ان کو دیکھ کے بڑا افسوس ہوتا ہے. اب کے پی کے سے خبریں آئیں جی کہ سہیل افریدی کے ساتھ کچھ اراکین ناراض ہو گئے. انہوں نے ایک خط لکھا ہے. ناراض اراکین کا جو خط ہے ان کے وہ بالکل جائز ہے. انہوں نے کہا جی کہ عمران خان کی رہائی کے لیے تحریک چلائی جائے اور اس کو نتیجہ خیز بنانے کی کوشش کی جائے. یہ بڑا امپورٹنٹ ہے. یہ بڑا ہی امپورٹنٹ ہے کہ ان لوگوں نے اب اس بات کا اظہار کیا. وہاں پہ کے پی کے میں گورنمنٹ ہوگی نہیں ہوگی، گورنمنٹ چینج ہو جائے گی، کیا ہوگا ہمیں نہیں پتا، مجھے نہیں پتا. لیکن یہ دیکھنا بڑا امپورٹنٹ ہے کہ عمران خان کی اتنی بڑی قربانی، اپنی بیوی کو وہاں پہ بیمار ہوتے ہوئے دیکھنا، اپنے بچوں کو جیت سے ملاقات نہ ہونا. میرے پاس لفظ نہیں ہے بیان کرنے کے، میرے پاس الفاظ نہیں ہے کہ فردر کچھ کہا جا سکے. لیکن یہ ہے کہ آج جو ہے کان نے خط لکھا اس کے اوپر غور کرنے کی ضرورت ہے، اور ان چیزوں کو دیکھنے کی اور اس کے اوپر غور کرنے کی ضرورت ہے. دیکھتے ہیں سہیل افریدی کس طرح ریئیکٹ کرتے ہیں، اور پاکستان تحریک انصاف کی جو لیڈرشپ ہے، گوہر صاحب ہیں یا راجہ صاحب ہیں، وہ کس طرح ریئیکٹ کرتے ہیں ہمیں نہیں پتا. اچھا جی، ایک اور چیز جو ہوئی ہے، ڈیولپمنٹ ہوئی ہے. ای یو کی صدر ہیں، ان کا نام ہے کاجا کیلاس. وہ خاتون ہے، وہاں کی وائس پریزیڈنٹ ہے یورپین یونین کی. وہ آئی ہیں پاکستان میں. اب اس موقع پہ بڑا امپورٹنٹ تھا کہ یہاں پہ جو سینٹ کے جو اپوزیشن لیڈر ہیں یا وہ جو پارلیمنٹ کے اپوزیشن لیڈر ہیں، وہ ان سے ملاقات کرتے یا ملاقات کی درخواست کرتے، اور کچھ نہیں کر سکتے. تو ایک پریس کانفرنس ہی کر لیتے کہ آپ لوگوں نے اپنے ہی اصولوں کے مطابق بنایا ہوا جو سٹینڈرڈ آپ نے رکھے ہوئے ہیں، جس میں یہ کہا جاتا ہے کہ اس ملک میں جس میں فوجی عدالتیں ہوں گی اس کے ساتھ ہم کاروبار زندگی نہیں کر سکیں گے، اس کو ڈینائی کیا. آپ لوگوں نے ہیومن رائٹس کی وائلیشنز کے اوپر آنکھیں بند کی ہوئی ہیں. وہ کیوں کی ہوئی ہیں؟ یہ کوئی ان سے پوچھنے کا انہوں نے کوئی بندوبست نہیں کیا پی ٹی آئی نے. اور بڑا افسوس کا مقام ہے کہ اتنا امپورٹنٹ بندہ پاکستان کا دورہ کر رہا ہے، اور یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے پاکستان کی ڈکیتی کے اوپر پردہ ڈالا ہوا ہے. یہ وہ یورپین یونین ہے کہ جو کہتا ہے کہ اگر ہم نے یہ اپنی ہی بنائی ہوئی رپورٹ اگر ہم نے پبلش کر دی تو پاکستان کی جو موجودہ حکومت ہے، جو چوری شدہ ووٹوں سے حکومت بنی ہے، ان سے ہمارے تعلقات خراب ہو جائیں گے. کون سے ایسے تعلقات ہیں جو وہ خراب ہو جائیں گے؟ صرف یہ کہ پاکستان ایک آزاد زندگی چاہتا تھا. عمران خان چاہتا تھا کہ ہم آزادی کی زندگی گزاریں. عمران خان انڈیپینڈنٹ فارن پالیسی کی بات کر رہا تھا. عمران خان پاکستان کو سیلف ریسپیکٹ کے اوپر بات کر رہا تھا. اس بنا پہ آپ لوگوں نے عمران خان کے معاملات کو چھپایا کہ رکھ دیا کہ یہاں پہ جو ہوتا رہے، کت خانہ ہوتا رہے، وہ ہوتا رہے، ہم خاموش رہیں گے. یہ بڑا سوالیہ نشان ہے یورپین یونین کے اوپر. اور یورپ میں بیٹھے لوگ جو ہیں اس معاملات کو دیکھیں گے. وہ آگے بھی ہوتا رہے گا، سلسلہ چلے گا. لیکن پاکستان کے اندر بڑا امپورٹنٹ ہے. اوورسیز میں کوئی بھی تحریک چلے، کوئی بھی پروٹیسٹ ہو، کوئی بھی بات ہو، پلیز ذہن میں رکھے گا جب تک پاکستان ایکٹیویٹ نہیں ہوگا اس وقت تک چیزیں تبدیل نہیں ہوگی. اور جہاں تک زندہ رکھنے کی بات ہے، اوورسیز پاکستان نے اپنے معاملات کو زندہ رکھا ہوا، اور یہ آگے بھی زندہ رکھیں گے، آگے بھی لے کے چلیں گے. ان کی چیزوں سے یہ معاملات ختم نہیں ہو پائیں گے. جو یہ چاہ رہے ہیں، اسٹیبلشمنٹ چاہ رہی ہے کہ ہر طرف سے پی ٹی آئی کو جو کر دیا جا رہا ہے. ایسے میں باتیں ہو رہی ہیں جی کہ وہ عمران خان کو نکال دیا جا رہا ہے، اور عمران خان کی بات ہو رہی ہے، بات چیت ہو رہی ہے. یہ سارے کا سارا ایک ڈکوسلا ڈرامہ ہو رہا ہے جس کے اوپر یہ سارے کا سارا بیس کرتے ہیں. اور بتایا یہ جا رہا ہے جی کہ مسلم لیگ نون آ رہی ہے، اب مسلم لیگ نون کے بڑے تعلقات بن رہے ہیں، تو اب آپ عمران خان کو چھوڑ رہے ہیں، مسلم لیگ نون کو جوائن کرنے کا اس قسم کی باتیں ہو رہی ہیں. دیکھیں مجھے بڑا میرا کنسرن ہے، میرا بار بار یہ اس بات پہ کنسرن ہے کہ جو عمران خان جس بات کے لیے سٹینڈ کر رہا ہے، قوم کو اس کے ساتھ کھڑا ہونا. عمران خان جس بات کے لیے سٹینڈ کر رہا ہے وہی میں نے آگے بھی یہ کہا کہ only way فارورڈ از عمران خان وے. عمران خان وے از اونلی وے فارورڈ. آگے جانے کا راستہ صرف وہی ہے جو عمران خان چاہ رہا ہے. اس میں یہ ہماری آزاد فارن پالیسی ہو، ہمسایوں کے ساتھ ہمارے اچھے تعلقات ہوں،
اور پاکستان کی عوام کے اوپر پیسہ خرچ کیا جائے، پاکستان کی عوام کے اوپر پیسہ خرچ ہو، پاکستان کی عوام کی اپنی حکومت، ہم اپنے ملک کو دیکھیں، اپنی غربت کو دور کریں، اپنے بچوں کی تعلیم کا بندوبست کریں، اپنے بچوں کی صحت کا بندوبست کریں. یہ دو سیکٹر جو ہیں وہ بڑے امپورٹنٹ، جن کے اوپر ہمیں کام کرنے کی ضرورت ہے. یہ بڑے امپورٹنٹ دو سیکٹر ہیں جن کے اوپر ہمیں کام کرنے کی ضرورت ہے. بیچ میں فون آ رہا ہے، تھوڑی سی انٹرپشن ہو گئی ہے، تو میں اپنی بات کو یہ پہ ختم کروں گا اس بات کے، اس نوٹ کے ساتھ کہ پھر وہی ہے کہ پاکستان میں عوامی حکومت کا ہونا بڑا ضروری ہے، عوامی حکومت کا ہونا بہت زیادہ ضروری ہے. اگر عوامی حکومت نہیں ہوگی، پاکستان کے عوام کی حکومت نہیں ہوگی، آپ آگے نہیں بڑھ سکیں گے. آگے بڑھنے کا اور کوئی راستہ ہمارے پاس نہیں ہے. اور عمران خان کی قربانیوں کو جس طریقے سے رد کیا جا رہا ہے اس پاکستان کی عوام کی جانب سے، بہت ہی افسوسناک ہے. میرے والا پاکستان فارغ ہے، میرا کوئی تعلق نہیں پاکستان کا. جو پاکستان عمران خان کو نہیں نکال سکتا، جو پاکستان عمران خان کے لیے کھڑا نہیں ہو سکتا، جو اپنے ساتھ ظلم ہونے کے ہوتے ہوئے ظلم کو برداشت کر سکتا. میں نے 40 سال کی یہاں کی یورپ امریکہ کی، یہاں پہ برطانیہ زندگی میں دیکھا، جو بات نہیں کر سکتا، جو بول نہیں سکتا، اس کو جینے کا کوئی حق نہیں ہے. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.